اذا بقيت رحمه مسلم. آج کے دور میں یہ بڑا مسئلہ ہے. فرمایا کہ جو آدمی بدلہ چکانے والا ہو بھائی میرے رشتہ دار نے میرے ساتھ اچھائی کی تو میں اچھائی کروں. فرمایا یہ صلہ رحمی کی فضیلت پانے والا نہیں ہے. یہ تو کوئی بات نہ یہ تو بڑا پانا ہوگا. فرمایا ولیکن الباصل اصل صلہ رحمی کرنے والا جس کے فضائل پانے والا وہ ہے اذا قطعت رحمه وسلم اس نے توڑا میں نے جوڑا. وہ منہ موڑتے ہیں میں ان کو سینے سے لگاتا ہوں. انہیں موقع ملتا ہے وہ ڈنگ مارتے ہیں مجھے موقع ملا میں انہیں عطیات ان کے ساتھ بھلائی احسان اچھائی کا معاملہ کرتا ہوں. فرمایا یہ بڑا معاملہ ہے. ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ میرے رشتہ داروں کا عجیب معاملہ ہے جب بھی ان کے ساتھ بھلائی کرتا ہوں کچھ نہ کچھ مجھے ڈنگ ضرور مارتے ہیں میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں میرے اکترفی کرتے ہیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا اگر ایسا ہی ہے جیسا آپ نے بیان کیا تو فرمایا کہ وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ زَهِيرٌ عَلَيْهِمْ مَا دَامَتْ عَلَىٰ ذَلِكَ اللہ کی طرف سے آپ کی مدد کا خصوصی انتظام رہے گا اس وقت تک جب تک تم اپنے اس عمل پر قائم رہو کہ ان کے ظلم اور زیادتی کے باوجود تم ان کے ساتھ احسان اور بھلائی کا معاملہ کرتے رہو گے اللہ تمہاری مدد اور نصرت تمام معاملات میں کرتا رہے گا. اللہ شریعت کو